بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ رات کو بیوی کو جگانا کیوں ضروری ہے؟ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات میں بیدار ہوئے اور فرمایا سبحان اللہ، کس طرح رحمت کے خزانے نازل کیے گئے ہیں اور کس طرح فتنے نازل کیے گئے ہیں، کون ہے جو ان ہجرہ والیوں کو جگائے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مراد ازواج مطہرات سے تھی تاکہ وہ نماز پڑھ لیں، کیونکہ بہت سی دنیا میں کپڑے پہننے والیاں آخرت میں ننگی ہوں گی۔ اور اب ابی سور نے بیان کیا کہ ان سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور ان سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ازواج مطہرات کو طلاق دے دی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ نہیں، میں نے کہا اللہ اکبر۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ خیر۔